آمين. سب الكلمة الله کی ظهور کی دعا. اللهم كل وليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى وفي كل وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوى وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اما بعد، قل لا اسالكم عليه اجرا الا المودة في القربى. صلوات پڑھے محمد وعلى محمد. دعا ہے پروردگار عالم ان ایام میں ہماری عبادتوں کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرمائے، اور جس مقصد زندگی اور طہارت کی خاطر ان مجالس میں آتے ہیں، خدا ان مقاصد میں بھی ہم سب کو کامیابی نصیب فرما دیں. مسلسل محبت، مودت اور اتمام حجت کے عنوان سے گفتگو ہو رہی ہے کہ انسان کے اعمال کا دار و مدار جو ہے وہ محبت پر ہے. ہم جو کچھ کرتے ہیں وہ محبت میں کرتے ہیں. وہ کسی سے لڑنا ہو، وہ کسی کے لیے رونا ہو، وہ صبح سے شام تک محنت کرنا ہو محبت کے لیے. اب حیوان بھی اپنے بچوں سے محبت کرتا ہے، انسان بھی اپنے بچوں سے محبت کرتا ہے. اس محبت کی قیمت کیوں ہے؟ کیونکہ یہ محبت خدا کے لیے. فرمائے، محبت کی تجھے اجازت ہے پر مودت کی اجازت صرف ذات خداوند کے لیے.